يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين مالك يوم الدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين الذي دنا فتدل فكان قاب قوسين أو أدنى سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صل على محمد وآل محمد. لا سيما بقية الله العظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة الباقية الأبدية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من يوم ظلمهم وعداوتهم وغزبهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صلوات على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد. مؤمن اکرام، آواز کی صورت حال آپ کے سامنے ہے اور سبب بھی آپ کے سامنے ہے. کراچی میں جن حالات سے مسلسل ہم گزرتے ہیں، اس دن لائٹ جانے کی وجہ سے جو بغیر وسیلے کے پہنچنے کی کوشش کی، تو اس کے یہ اثرات سامنے آئے. اور یہ معاملات تو صحیح ہو جائیں گے، لیکن دین میں اگر بغیر وسیلے کے خدا تک پہنچنے کی کوشش کی گئی، تو پھر یہ معاملات انسان کی بس سے باہر، پھر سوائے گمراہی کے کچھ اور چیز نصیب نہیں ہوگی. اسی لیے اللہ نے وسیلہ معین کیا ہے کہ اگر اس تک پہنچنا ہے تو وسیلے کے ذریعے پہنچنا ہوگا. مل کے صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. کمالات اہل بیت رحم توحید کے عنوان سے جس سلسلہ گفتگو کو شروع کیا تھا، آج لطف پروردگار عالم ہم اپنے چوتھے مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں. اور اس موضوع کو بیان کرنے کے لیے جن آیات مجیدہ سے مدد لی گئی ہے، جن کے سہارے اس موضوع کو بیان کیا جائے، وہ آیات مجیدہ سورہ مبارکہ فجر کی آخری چار آیات ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اے مطمئن نفس، پلٹ آ اپنے رب کی جانب اس حالت میں کہ تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی. فادخلی فی عبادی، داخل ہو جا میرے بندوں میں. وادخلی جنتی، داخل ہو جا میری جنت میں. کل آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ یہ میری جنت کا ذائقہ، کیف، لذت فقط وہی جان سکتا ہے جو صاحبان جنت سے آشنا ہو، ورنہ کسی کے یہ مطلب سمجھ میں نہیں آئے گا. جب تک نفس مطمئنہ سے ملحق نہ ہو جائے وہ یہ سمجھ ہی نہیں سکتا کہ خدا کی نعمات کیا ہیں، خدا نے نعمات کون سی ادا کی ہیں. وہ مادی چیزوں کو ہی فقط نعمت سمجھ کر
اسی پر شکر ادا کرتا ہوا نظر آئے گا. مگر معلومیات کی وادی میں ولایت کے عنوان سے، علی ابن ابی طالب کے عنوان سے، حسین ابن علی علیہ السلام کے عنوان سے، سید الشہداء علیہ السلام کے عنوان سے، وہ نعمت عظمیٰ کے جس کے متعلق خداوند متعال ضرور بالضرور پوچھے گا، اس کے متعلق شکر گزاری کرتا ہوا دکھائی نہیں دے گا. ضروری ہے کہ ان کی معرفت حاصل ہو، تاکہ ان کی معرفت جب ہمیں حاصل ہوگی تو اس کے بعد ہم خدا کی بارگاہ میں اس کا شکر ادا کریں گے کہ اللہ تو نے اپنی مخلوقات میں سے ہمیں انسان بنایا، غیر انسان نہیں بنایا. خدا اگر چاہتا تو ہمیں اپنی مخلوقات میں سے کوئی بھی مخلوق بنا سکتا تھا، لیکن جب اس نے ہماری خلقت کا ارادہ کیا تو ہمیں جمادات میں سے قرار نہیں دیا، نباتات میں سے قرار نہیں دیا، بلکہ انسان میں سے قرار دیا. سب سے پہلی بات کہ اللہ تو نے ہمیں انسان بنایا. اچھا، انسانوں میں بھی اے اللہ تو نے ہمیں کافر نہیں بنایا بلکہ مسلمان بنایا، اور پھر مسلمانوں میں بھی اے اللہ تیرا شکر ہے، الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین وائمۃ المعصومین علیہم السلام، کہ ہم ہیں پروردگار تیری کہ تو نے ہمیں مسلمانوں میں سے ان لوگوں میں سے قرار دیا کہ جو لوگ علی کی ولایت کو مانتے ہیں اور ائمہ کی ولایت کو مانتے ہیں. مل کے صلوات پڑھیں محمد و آل اللہ عن النعیم، کہ تم سے ضرور بے ضرور نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا. یا اللہ، ضرور بے ضرور نعمت کے بارے میں سوال کیا جائے گا. وہ نعمتیں کون سی ہیں؟ آپ ذرا تصور کیجئے، آپ کسی کریم مہمان کے گھر، وہ میزبان ہو، آپ مہمان ہو، آپ اس کے گھر جائیں، جانے کے بعد وہ آپ کے لیے دسترخوان بچھائے، اس پر انواع و اقسام کی غذائیں لا کر چن دے، وہ غذائیں آپ کو بہت مرغوب ہوں، آپ اس سے سیر ہو کر اٹھے، اب وہی مہمان دروازے پر کھڑا ہو جائے اور آنے کے بعد ایک کتاب اس کے ہاتھ میں ہو، ایک دفتر اس کے ہاتھ میں ہو، اس ڈائری کے اندر آپ سے پوچھ کر وہ لکھتا جائے کیا کیا کھایا تھا، کتنا کھایا تھا، کتنے لقمے لیے، کتنے دیوارے لیے، کتنے گھونٹ پانی پیا، کون کون سے مشروبات سے اپنے کاموں کا مقدر کیا، بتاؤ تم نے کتنی روٹیاں کھائی. تو آپ کسی بھی اعتبار سے اس میزبان کو کریم کہیں گے؟ دوسری جانب سے توجہ کیجیے، یہ جو کہا جاتا ہے نا اسراف کا جو قلوب اشرف بلا دوسرا، یہ ہماری اقدار کی وجہ سے کہا جاتا ہے، یہ ہمیں تہذیب سکھانے کی خاطر خدا نے لازم کیا ہے. جب ایک عام میزبان آپ کے سامنے بچھائے ہوئے دسترخوان کے حوالے سے سوال کرنے کو اپنی شان کے برخلاف سمجھتا ہے، اور یہ ہے بھی اس کی شان کے برخلاف کہ وہ آپ کو کھلائے اور کھلانے کے بعد سوال کرے کہ بتاؤ کتنی روٹیاں کھائیں، کون کون سی غذائیں کھائیں، کون کون سے مشروبات پیئے، کیونکہ وہ کریم اگر ہے تو اس کی کریمی کے خلاف ہے. ہاں وہ یہ پوچھ سکتا ہے کہ جناب آپ نے ان نعمتوں سے استفادہ کیا، ان نعمتوں کے ادا کرنے والے کا شکر ادا کیا یا نہیں کیا. یہاں کریمی میں فرق نہیں آئے گا، کیونکہ یہاں آپ کو وہ خدا تک پہنچا رہا ہے. اسی طریقے سے خدا بندے مختار جن نعمتوں کے بارے میں ہم سے سوال کرے گا نا، یہ گمان نہ کیجئے گا کہ وہ آپ سے ان عام چیزوں کے بارے میں سوال کرے گا، یہ اس کی کریمی سے بعید ہے کہ وہ آپ سے پوچھا جائے گا قرآن دیا نا، ہدایت دی یا نہیں. نبی کو بھیجا تھا راہ ہدایت کر آئے یا نہیں، ہم نے واضح طور پر تم سے کہا تھا ما آتاکم الرسول فخذوا ما نہاکم عنہ فانتہوا، جو رسول تمہیں دے وہ لے لو، جس سے رسول تمہیں روکے اس سے رک جاؤ. کہا تھا یا نہیں کہا تھا؟ جو رسول نے دیا وہ لیا، سوال ہے جو رسول نے دیا وہ لیا، جس سے روکا رکے. تو نظر آ رہا ہے کہ نہ جو انہوں نے دیا اس کو صحیح طریقے سے دیا، نہ جس سے روکا گیا تھا اس سے صحیح طریقے سے روکے. ایک صلوات پڑھتے ہوئے کہ
دیا کیا تھا رسول اللہ نے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی جیسی دیوبند دی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو سر دیے تھے اور تاکید کی تھی انی تارک فیکم السفر ہے کتاب اللہ و عطرتی تمہارے درمیان انی تارک فیکم السفر ہے کتاب اللہ و عطرتی دو سکل چھوڑے جا رہا ہوں ایک اللہ کی کتاب دوسرے میرے اہل بیت اللہ کی کتاب کو لوگوں کے رضا پر بلند کر دیا اہل بیت اٹھارہ علیہ السلام کی یاد بنانے کے لیے اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو جو رسول نے دیا وہ کہاں دیا اچھا قرآن نے یہ کہا تھا کہ اپنی مرضی سے جو دے چاہے لے لینا قرآن نے تو یہ کہا تھا نا جو رسول نے بولے گا اور پھر رسول کے عمل پر تمہیں چھو چرا کی گنجائش نہیں تو بنے گا کہ تم یہ کہو کہ یا رسول اللہ اس کے بجائے اگر یہ ہو جاتا اس کے بجائے اگر وہ ہو جاتا اکثر ہوتا ہے نا کہ ہم جب مجلس پڑھنے جاتے ہیں تو کچھ لوگ جن کی طبیعت میں مقراتی ہوتی ہے وہ آ کر بتاتے ہیں کہ مولانا خطبے کے بعد یہ بیان کیجئے گا یہ پڑھتے رہیے گا اس موضوع کے اوپر پڑھیے گا اس نقطے کو بیان کیجئے گا اور جیسے ہی آپ یہ کہیں گے تو میں مجلس سے زیارت لے کے داخل ہو جاؤں گا میں ان سے دست ادب جوڑ کر یہ کہتا ہوں کہ جناب جب اتنا پتا ہے تو خود پڑھ لیجئے جب یہ سب جانتے ہیں کہ آپ جب میں یہ کہوں آپ اتنی ڈائریکشن دے رہے ہیں ایک دفعہ تو موضوع دینا ہوگا کہ ہمارے معاشرے کو اس چیز کی ضرورت ہے ایک دفعہ پوری ڈائریکشن دے رہے کہ جب آپ یہ کہیں گے تو میں اس طرح سے داخل ہوں گا تو جناب آپ کے پاس جب اتنا علم ہے تو اتنی زحمت کیوں کی حبیب کو وہاں سے بلانا بلانے کے بعد پھر یہاں بٹھانا بٹھانے کے بعد پھر سماعت کرنا جب سب کچھ ہی پتا ہے تو خود ہی پڑھ دیجیے تو جواب آئے گا نہیں خود تو نہیں پڑھ سکتے آپ کے ذریعے کہلوانا ہے کیونکہ سب پر جو یہ بوجھ ہے اس کی وجہ سے اثر زیادہ ہوگا اگر یہ مزاج آج کا نہیں ہے یہ مزاج پہلے بھی تھا رسول اللہ کو دیکھ کر کہتے تھے یا رسول اللہ اگر ان کی جگہ ان کو بٹھا دیا جائے اگر ان کی جگہ ان کو بٹھا دیا جائے تو جناب آپ خود بٹھا دیجیے اور یہی کیا کیا فرق پڑ گیا نہیں وہ بوجھ ہی الگ ہوتا وہ وزن ہی الگ ہوتا اب ذرا تصور کیجئے جس ذات کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھیں میرا ایک مزاج ہے اس کو بھی میں آج بیان کر دوں آپ میں سے اکثر لوگ جانتے ہیں جو میرے شناسا ہے لیکن وہ مومنین جو نہیں جانتے وہ سمجھ جائیں میرا انداز یہ ہے کہ میں جوانوں سے یہ کہتا ہوں کہ آپ ڈیفنسو موڈ میں مت رہیں یعنی اگر آپ کو ماتم ثابت کرنا ہے جوانوں کے اکثر میسیجز آتے ہیں روبرو بھی سوال کرتے ہیں مولانا ماتم پر دلیل ہمیں فلاں کتاب سے دے جو کتاب ہمارے لیے حجت نہیں جس کے راوی ہمارے نزدیک قابل قبول نہیں آسان کر دوں جو ہمارے مسلک سے تعلق نہیں یعنی ماتم پر دلیل دوسروں کی کتاب سے چاہیے آزاد میں حیا علی خیر العمل کی دلیل دوسروں کی کتاب سے چاہیے روزہ دیر سے کھولنے کی دلیل دوسروں کی کتاب سے چاہیے دیگر اعمال و آفات کی دلیل دوسروں کی کتاب سے چاہیے یا کب تک دفاعی موڈ میں رہیں گے کب تک یہ انداز رہے گا یعنی جواب دینے کے لیے فقط ہمارے جوان ہی موجود ہیں سب آئے اور آ کر ان سے سوال کریں پہلی چیز تو یہ جان لیجیے کہ مناظرہ ہر ایک شخص کو اختیار نہیں ہے ضرورت نہیں ہے کہ وہ مناظرہ کرے یہ ایک عجب مزاج بن چکا ہے کہ جو ممبر پر آیا ہے وہ بھی مناظرہ پڑھے جو سوشل میڈیا پر بیٹھا ہے وہ بھی مناظرہ کرے جو چار دوستوں کے درمیان میں بیٹھا ہے وہ بھی مناظرہ کرے اس سے ہوا کیا اس سے لوگوں کی جرتیں بڑھی اور آپ سے سوال کرنے لگے کہ اس کی دلیل بھی دو اس کی دلیل بھی دو اس کی دلیل بھی دو اس کی دلیل بھی دو
اور دو بھی انہی کی کتاب سے. بابا ہم نے کتنی دفعہ سوال کیا کہ آپ ہمیں اپنے افعال کی دلیل ہمیں نہج البلاغہ سے دیں, بہار الانوار سے دیں, وسائل الشیعہ سے دیں, ہماری کتابوں سے دلیل دیں. ہم سوال کرنے کے مزاج میں کب آئیں گے؟ ہم سے کب تک یہ پوچھا جاتا رہے گا کہ آپ ماتم کیوں کرتے ہیں, آپ حسین پر کیوں روتے ہیں؟ ہم کیوں نہیں سوال کر سکتے کہ رسول اللہ حسین پر روتے تھے, تم حسین پر کیوں نہیں روتے؟ ہم کیوں سوال نہیں کر سکتے؟ ہم سے سوال کیا جاتا ہے اذان میں حی علی خیر الامت کیوں شامل کیا؟ ہم نے کہا شامل کرنے کی بات نہ کیجیے, یہ بتائیے یہ کیوں نکالا. تو آغا جان کب تک اس مزاج میں رہیں گے کہ دفاع کرتے رہیں؟ اپنے عقائد کو مضبوط کریں, اپنی قابلیت کو مضبوط کریں, اپنے علم و حکمت میں آگے بڑھیں. جب آپ قوی ہوں گے نا دنیا آپ کی محتاج ہوگی, پھر کسی کی ضرورت نہیں ہوگی کہ آپ سے پوچھے, پھر آپ سے رہنمائی لے گا, اعتراض والا سوال نہیں کرے گا. مثلا آج کا شیعہ جوان اگر اپنی یونیورسٹی میں اپنے کالج میں اچھی طریقے سے پڑھ کر کسی ایسے ادارے میں ایسی پوسٹ پر بیٹھ جائے کہ جہاں بیٹھ کر وہ دس کے گھر چلا رہا ہو, تو اب پوچھنے والا آپ سے اعتراض نہیں کرے گا بلکہ آپ کو نمونہ عمل بنا کر اپنی زندگی میں وہ کام کرتا ہوا دکھائی دے گا جس سے آپ خوش ہو. پھر آپ اگر کالے کپڑے پہننا پسند کریں گے نا کچھ ایام میں, تو وہ بھی کسی نہ کسی بہانے سے سیاہ لباس پہنتا ہوا دکھائی دے گا, اور آپ کو یہ نظر آئے گا جہاں پر اپنے سرپرست ہیں وہاں ماتحت بھی اسی روش پر چلتے ہوئے نظر آتے ہیں. مل کے صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. مضبوط بنائیے آپ کا ایمان, وہ ہے جس کے بارے میں سرکار فرماتے ہوئے نظر آئے سر باتوں والی من یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین, کہ جس کی ایک ضربت کی شدت یہ تھی کہ ثقلین کی عبادت سے افضل ہو گئی. آپ اتنے مضبوط ایمان کے ماننے والے ہیں, جانتے ہیں آپ کے ایمان کی مضبوطی کا عالم کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تشریف دیے ہیں, مل کے صلوات پڑھیں محمد وآل محمد. حدیث منزلت سنی ہے نا آپ نے, یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعد. توجہ رکھیے گا میری آواز, چونکہ میں اپنے انداز سے مجبور ہوں اس لیے مجھے بلند کرنی پڑ رہی ہے, ورنہ اس وقت گلا اس قابل نہیں ہے کہ آپ کے سامنے کلام کر سکوں. یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعدی. اے علی تم کو مجھ سے وہی نسبت ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھے, مگر یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. سنی بھی حدیث ہے موسیٰ ہارون کا رشتہ کیا تھا؟ چلیے قرآن کی طرف. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ نے کہا اے موسیٰ اذهب الى فرعون انه طغى. اے موسیٰ جاؤ فرعون کی طرف جاؤ, فرعون بہت سرکشی کر رہا ہے. سورہ مبارکہ کی آیا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ہی سنا کہ فرعون کے پاس فرعون سرکش, فرعون جابر, فرعون ظالم, موسیٰ نے جب یہ سنا کہ جانا ہے فرعون کے پاس اس کی سرکشی کو توڑنے کے لیے, دستے دعا بلند کر دیے, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی. موسیٰ اپنے لیے کیا مانگ رہے ہیں؟ وزیر, جانشین, اپنے بعد ایک ایسا پیشوا جو قوم کی ہدایت کرے. کیا کہہ رہے ہیں؟ رب اشرح لی صدری. توجہ رکھیے گا یہیں سے مجھے آگے بڑھنا ہے. رب اشرح لی صدری, اے اللہ میرے سینے کو کھول دے, ویسر لی امری میرے کام کو آسان کر دے, واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی میری زبان کی گرہ کو کھول دے کہ یہ میرے قول کو سمجھ سکے, کہ وہ
میرے قول کو سمجھ سکے. ایک صلوات پڑھیں مل کے محمد و آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي. میرے لیے قرار دے میرا ایک وزیر جو میرے رشتہ داروں میں سے ہو, نام اس کا ہارون ہو, رشتے میں میرا بھائی ہو. حضرت موسیٰ دعا کیا کر رہے ہو اور دعا کا انداز آپ دیکھیے. کہا اذهب الى فرعون انه طغى. اے موسیٰ فرعون کی طرف جائیے, وہ سرکشی کر رہا ہے. ادھر موسیٰ نے دعا کی, دعا ہے دعا, رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي. اے اللہ میرے لیے قرار دے ایک وزیر, ایک جانشین, ایسا جانشین جو میرا رشتہ دار ہو, نام اس کا ہارون ہو, رشتے میں میرا بھائی ہو. اے موسیٰ یہ کس انداز کی دعا ہے؟ آپ نے سب کچھ تو بتا دیا, آپ نے سب کچھ تو بتا دیا. اب خود ہی ہارون کا ہاتھ اٹھائیں اور اعلان کرتے کہ جس جس کا میں مولا اس کا یہ ہارون مولا, تو موسیٰ جواب دیں گے کہ میں خدا سے التجا کر سکتا ہوں, اپنے لیے کسی کو معین نہیں کر سکتا, اپنے لیے کسی کو معین نہیں کر سکتا. تو جب موسیٰ جیسا نبی, وہ اول نظر نبی کے جس کے تذکرے سے قرآن جا بجا بھرا ہوا ہے, جب وہ نبی اپنے لیے جانشین خود معین نہ کر سکے, تو آپ کو کس نے اختیار دے دیا کہ آپ اٹھے اور معین کر دیں؟ رسول نے کہا انت منی بے منزلت ہارون من موسیٰ الا انہ نبی آبادی. بہت سے سرکشوں کی گردنوں کو رسول اللہ نے علی ابن ابی طالب کے ساتھ مل کر توڑا, اور جب کچھ گلی کا مرحلہ آیا تو ایسا کوئی چہرہ رسول اللہ کو دکھائی نہیں دیا جو بت پرستی سے پاک ہو. علی کا چہرہ تھا, گھوڑ پر سوار کیا, کچھ گلی کروا کے بتا دیا کہ ان بتوں کو توڑنے کا کوئی رکھتا ہے جس نے کبھی ان کے سامنے سر نہ جھکایا ہو. مل کے صلوات پڑھے محمد. تو ایسا باکمال امام اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے. کیسا امام عطا کیا ہے؟ ایسا امام عطا کیا ہے آقا کہ جس کی مثال و مثل و مثل کوئی اور ہے ہی نہیں, الا من قال یا علی انت منی بے منزلت ہارون من موسیٰ. جو خود اپنی مثال سرکار اپنی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم. بیان کیا تھا نا آپ کے سامنے ایک نقطہ کہ بستر پر سلا کر گئے. کیوں سلا کر گئے جانتے ہیں؟ کیونکہ ان کی کوئی مثل ہی نہیں تھا. جو مثل تھا اس کو سلا دیا. اگر کسی اور کو سلاتے تو کفار سمجھ جاتے کہ کوئی اور ہے, کیونکہ نور کے مقام پر فقط نور ہی جائے کوئی ہو سکتا ہے. یہ نور علی نور کی تفسیر جو آپ کے سامنے بیان کی تھی, نور کے مقام پر فقط نور ہی جچتا ہے. دوسرے کو اگر بٹھاؤ گے تو مخمل میں ٹاٹ کا پیبر لگے گا, مخمل نہیں لگے گا. یہ مقام ہے علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. دنیا آج تک حیران, ایک ضربت جس کی ایسی طاقتور ہو, جو سقلین کی عبادت سے افضل ہو, جس کے علم کی منزلت یہ ہو کہ اگر کوئی آ کر سوال کرے تو کبھی محروم نہ جائے, جس کی قضاوت کا عالم یہ ہو کہ لوگ کے کہنے پر مجبور ہو جائے لولا علی لہلکا, اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا, جس کی شان ایسی ہو کہ اگر میدان میں جائے تو دشمن آدھا فقط یہی دیکھ کر مر جائے کہ علی مد مقابل ہے, جس کی علمیت ایسی, جس کی فصاحت ایسی, جس کی بلاغت ایسی, اگر خطبہ دینے پر آئے تو کبھی بغیر نقطوں کا خطبہ, کبھی بغیر حمزہ کا خطبہ,
کبھی اگر خطبہ المتقین بیان کرے تو متقین کی صفات 110 پر مبنی ہو, یعنی فی البدی ایکسٹرم کول خطبہ دیا کرتے تھے نا مولا, ہماری طرح تیاری کر کے تھوڑی آتے تھے, وہ تو علم لدنی کے پیشے دار تھے. اب جب منبر پر آئے تو آ کر کلام کرنا شروع کیا تو ایسا کلام کیا کہ اگر کسی نے خواہش کر دی یا علی بغیر نقطوں کا خطبہ انشاء فرمائیے تو بغیر دائیں بائیں دیکھے خطبہ ارشاد کرنا شروع کیا تو بغیر نقطوں کے خطبہ ارشاد کر دیا. آسان نہیں بن رہا قضاوت کا عالم یہ ہے کہ دنیا حیران علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی قضاوت پر, جس کا امام علم کے حوالے سے اتنا زیادہ شہرت رکھتا ہو اس قوم کی اہمیت کا عالم کیا ہونا چاہیے, اس قوم کی منزلت کیا ہونا چاہیے, دانشگاہ میں یونیورسٹیز میں اس قوم کے بچوں کا کردار کیسا ہونا چاہیے, اس قوم کے پاس تعلیمی ادارے کتنے ہونے چاہیے. ضرور آپ اس طرف توجہ دیں کمالات اہل بیت اطہار علیہ السلام کو بیان کرنے کے لیے خود شخصیت میں کمال کی ضرورت ہے. جب شخصیت میں ہی کمال نہ ہو تو اہل بیت اطہار علیہ السلام کی کمال کو خاک بیان کر سکے گا. علم و حفظ کے پیچھے ہوں, علم و سنت کے پیچھے ہوں اور جا کر کہے کہ ہم اس فضلہ کے ماننے والے ہیں جب مٹی کو سونا بنا لیتی تھی, زیب اسی کو دے گا کہ جو اس راہ پر چلتا ہوا نظر آؤ. یقین جانے خلوص نیت کے ساتھ قدم کو بڑھا کر دیکھیں, ڈاکٹر بن رہے ہیں, انجینئر بن رہے ہیں, جس شعبے سے وابستہ ہو اپنے آپ کو خالص کر دیں اپنے زمانے کے امام کے لیے, مختص کر دیں اپنے شعبے کو زمانے کے امام زمانہ کو, صرف امامے والوں کی ضرورت تھوڑی ہے, صرف مبلغین کی ضرورت تھوڑی ہے, امام زمانہ علیہ السلام. اور یہ میں صرف کہہ رہا ہوں, کوئی صرف دلیل نہ بنا لے کے کہا کہ امام والوں کو ضرورت نہیں ہے صرف ختم کر دیں, نہیں جناب, یہ فقہا یہ علماء معصومین کے دور میں تھے اور بڑی جاہ و بشم رکھتے تھے, منزل مسائل پر نہیں ہوں, لیکن ایک خط لکھا ہے حسین ابن علی نے, جہاں نگاہ کی تو ایک درخشا چہرہ ابو عبداللہ حسین علیہ السلام کی نگاہوں کا مرکز قرار پایا, وہ کون؟ بچپن کا دوست, دوستی ہے, محبت ہے, دوستی میں بے تکلفی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ لیکن امام حسین نام نہیں لکھ رہے, من الحسین الا رجل فقیہ, یہ آج میرا نظر یہ آ گیا ہے. امام کے ہوتے ہوئے ہم کسی کی نہیں مانیں گے. بابا امام فرما رہے ہیں یا آباد اجلس فی المسجد المدینہ وسط الناس, اے آباد جاؤ شہر کی مسجد میں جا کر بیٹھ جاؤ, لوگوں کو فتوا دو. یہ سمجھتے ہیں کہ تشیعوں میں اجتہاد امام کے مقابل ہے, ارے تشیعوں کا اجتہاد یہ ہے جو امام نے کہا ہے وہ تمہیں سمجھا دیا جائے. یہاں پر ایسا اجتہاد نہیں ہے کہ جو امام نے کہا اس کے برعکس, اگر ثابت ہو جائے نا کہ یہ امام کا فرمان ہے اور اس کے خلاف کوئی اپنا حکم صادر کرے. یہاں پر کیا ہوتا ہے, فوٹو سٹیٹ آ رہی ہوتی ہے, مولانا یہ بتائیے کہ جناب شتر مرغ حلال ہے یا نہیں ہے, عجیب معاملہ ہے. حدیث امام حجت ہے, اس حدیث کو جاننے کے لیے رجال کن راویوں کے ذریعے آئی ہے, اور پھر سب سے بڑھ کر عربی ادب یا ترجمے بھیج بھیج کر فقی بنے ہوئے ہیں, اور ترجموں میں بھی قاف کو قاف اور قاف کو قاف, قینچی اگر لکھ رہے تو قاف سے لکھ رہے ہیں, جس کو قینچی کا قاف سمجھ میں نہیں آ رہا اس کو قاف ہا یا عین صاد صاد کا کہاں سمجھ میں آئے گا. عجیب معاملہ ہے, کمال کی ضرورت ہے. میں نے کہا تھا نا, طنز میں نہیں کہا تھا, بھیجیے اپنے بچوں کو حوضے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی مخلص نہیں ہے, آپ تو مخلص ہیں, آپ تو امام کے مطلب کے لیے آگے بڑھے, آپ تو اپنے بچوں کو بڑھائیں, آپ تو اپنے بچوں کو حوضے بھیجے, آپ تو ان کو بھیج کر کہیں کہ بیٹا امام زمانہ کا وفادار بن کر آنا, امام زمانہ کا خطاب
خلوص کا تقاضا یہ ہے. اگر ایک ڈاکٹر امام زمانہ کے لیے اپنے آپ کو مختص کر دے, اگر ایک انجینئر امام زمانہ کے لیے اپنے آپ کو مختص کر دے, اگر ایک ٹیچر امام زمانہ کے لیے اپنے آپ کو مختص کر دے, مختص کرنے سے مراد کیا ہے؟ مختص کرنے سے مراد یہ کہ میری ساری توانائی میرے امام کے لیے ہے, میں ساری خدمات اپنے امام کی قربت کے لیے انجام دے رہا ہوں. اگر ایک عالم اپنے آپ کو امام زمان سے مختص کر دے, یہ سارے شعبے اگر امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام سے مختص ہو جائیں, یقین جانیے دنیا کمال کی طرف جائے گی. جو آپ نے امام کے حوالے سے روایات سنی ہے نا کہ امام کے زمانے میں عقلیں ایسی کامل ہو جائیں گی, آج اگر 1% استعمال ہو رہا ہے تو 99% استعمال ہوگا. 8 درجوں میں سے 1 درجہ بھی ابھی کش نہیں ہوا ہے. ان کے آنے کے بعد 8 درجے عقلیں کامل ہو جائیں گی, انسان مشاہدہ کرے گا. عالم یہ ہوگا کہ لوگ زکات لیے پھر رہے ہوں گے, کوئی دینے والا نہیں ہوگا. امن و امان کا عالم یہ ہوگا کہ ہر ایک شخص آپس میں محبت سے زندگی گزارے گا. اگر اس کے لیے ان تمام کاموں کے لیے علم کی ضرورت ہے. جب علم بڑھے گا تو خود بخود تقویٰ بڑھے گا, جب علم بڑھے گا تو خود بخود ولایت پذیری بڑھے گی, جب علم بڑھے گا تو خود بخود انسان امام کے قریب آئے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ علم حاصل کرنا اللہ کی قربت کے لیے ہو. علم اللہ کی قربت کے لیے حاصل کیا جائے, علم اس لیے حاصل نہ کیا جائے کہ اچھی جاب مل جائے گی. اور آپ پر خود دیکھیں گے, یقین جانیے خود آپ کو احساس ہوگا کہ آپ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے والے نہیں ہوں گے بلکہ لوگوں کو دینے والے ہوں گے. امام کی راہ میں قدر تو بڑھائیے, جس شعبے سے بھی تعلق رکھتے ہیں امام کی راہ میں قدم بڑھائیے. دنیا کو سمجھائیں کہ ہمارا امام کیسا باکمال تھا, اور دنیا خود یہ کہے. لوگوں کو دعوت تو بغیر زبان کے, بغیر السنت کو کیسے دعوت دی جاتی ہے؟ یعنی دنیا یہ دیکھنے کے بعد مجبور ہو جانے کے اندر پر اللہ اکبر, علی والے اتنے باکمال ہیں, ان کے علم کا عالم یہ ہے تو ان کے آقا کا علم کیسا ہوگا؟ ان کے تقویٰ کا یہ عالم ہے تو ان کے آقا کے تقویٰ کا عالم کیا ہوگا؟ ان کی شجاعت کا تو سکہ ہم نے منوا لیا ہے. اور اگر سما خلاشی نہ ہو تو آپ سمجھ جائیے کہ جہاں پرچم ولایت بلند ہوا ہے نا, دنیا نے لاکھ پابندیاں لگا دی مگر علم میں بھی آگے ہیں, سند میں بھی آگے ہیں, طب میں بھی آگے ہیں. دنیا پابندیاں لگاتا جا رہا ہے, یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ارے جنہوں نے چینا ولایت کے پرچم کے سائے میں سیکھا ہو, حقیر دنیا کے جن ممالک میں بھی کیا, میں اکثر اسی قوم کہ جہاں پر پرچم ولایت بلند ہے ان کو یہ تاکید کرتا ہوں, رضا تو شکر ادا کروں. سید الشہداء نے شکر ادا کیا ہے نا, پروردگار تو نے میری آنکھیں اس زمین میں کھولی, وہاں مجھے پیدا کیا کہ جو سرزمین اسلام تھی. شکر ہے کہ ہم اس دور میں زندگی گزار رہے ہیں جو تشیعوں کے افتخار کا دور ہے, جو تشیعوں کے بقار کا دور ہے, جو تشیعوں کی عظمت کا دور ہے. وہ دور چلا گیا جب تم آنکھیں دکھاتے تھے, اب دور وہ ہے کہ تم 30 ممالک مل کر ایک دشمن تیار کرو, ایک علی کے در کا فقیر آ کر مسل کے رکھ دے گا. اب وہ دور ہے. اب دور وہ ہے کہ تم ترچھی نگاہوں سے حرم زینبیہ کی طرف نگاہ نہیں کر سکتے. اب عباس کے غلام اپنی حیثیت کو پہچان چکے ہیں, اب علی کے در کے فقیر دنیا کے سامنے حق کو بیان کر رہے ہیں. اگر اس دور میں ہم جی رہے ہیں کہ الحمدللہ یہ دور کمالات اہل بیت اطہار علیہ السلام کے انعکاس کا دور ہے, اور انشاءاللہ خدا بند مدار ہماری دعاؤں کو مستجاب فرمائے کہ وہ دن آئے کہ جب حجت خدا کے ذریعے ہم اس دین کی سربلندی, اس کی کامیابی, اس کے پرچم کی سربلندی دیکھیں. ظہور امام میں تاجیل کے لیے صلوات پڑھے محمد والا.
حلق میں پیچھے ہٹ گئے. خاردار تاروں تک کا مسئلہ تھا. خاردار تارے کیا حیثیت ہوتی ہے؟ لیکن جب ولایت کے پرچم کے سائے آئے, جب ولایت کا پیغام مطرح ہوا, تو اب خاردار تارے تو چھوڑ دیجئے, جنہوں نے پابندی لگائی تھی ان کی آنکھوں میں خار ڈال دی ہے. آج ان کی نیندیں حرام ہیں, اور یہ علی کے در کا فقیر مصلے پر بیٹھ کر فیصلے صادر کر رہا ہے, کیونکہ سنت امام کو ادا کر رہا ہے, نماز شب پڑھ کر طاقت لیتا ہے, دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گھومتا ہے. سفید ریش کے بعد جاؤ چلا جائے ساحل سے شیر نر میدان میں. یہ کیوں ہے؟ مولا علی کی ولایت طاقتور بناتی ہے. یہ ولایت طاقت دینے کے لیے ہے. کیا کہا تھا؟ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی. طاقت قوت اسی ولایت کے ذریعے ہے. اس ولایت کو سمجھیے. یہ دشمن آپ کو ڈسٹریکٹ نہ کرے کہ جناب یہ وہ ولایت اور وہ ولایت. خدا سے لے کر باپ تک کی ولایت اگر خدا بندے مدار کی طرف سے ہے تو اس پر عمل کرنا ضروری ہے. غیر معصوم کی غیر مشروط ولایت, غیر معصوم کی مشروط ولایت, معصوم کی غیر مشروط ولایت سب ہم پر لازم ہے. باپ غیر معصوم ہے نا, اس کی ولایت ہے. کہا کہ دیکھو ماں باپ کا کہنا مانو, لیکن اگر معصیت کی طرف لے کر جائے تو معصیت میں لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق ہے کہ نہیں ہے؟ شرط آ گئی. مشتہد غیر معصوم ہے نا, کہا کہ اس کا فتویٰ تمہارے لیے حجت ہے, تمہیں اس پر عمل کرنا ہے. لیکن کب؟ اثنا عشری ہو, عادل ہو. آ گئی نا شرط. لیکن معصوم کی اطاعت کیسے کرنی ہے؟ اب جب معصوم ہی ان کی طرف رجوع کرنے کا کہے تو سوائے سرکش کے کوئی اور دور نہیں جائے گا. سرکش کے علاوہ کوئی اور دور نہیں جائے گا, کیونکہ کمالات اہل بیت کا احیا یہیں سے ہونا ہے. ایک سسٹم دیا گیا ہے. میں مقالہ پڑھ رہا تھا ایک عرب دنیا میں, ایک بچے سے. لوگ ولایت کو بھی مس انٹرپریٹ کرتے ہیں نا. کہتے ہیں رسول نے کہا تھا جس جس کا میں دوست اس کے علی دوست. اخلے دیکھیں ماشاءاللہ کتنی عالی شان ہے. ایک بچے نے اس کا جواب دیا, اور واقعی یہ بات اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ بیان کرنے کی ہے. عرب دنیا میں, ملک کا نام نہیں لینا چاہ رہا, ایک اسکول کے پرنسپل نے بچے کو بلایا, بلا کر کہا کہ اپنے ولی کو کل لے کر آنا, اپنے ولی کو کل لے کر آنا. عرب بچہ تھا, ولی کے معنی جانتا تھا, بلکہ لگ ایسا رہا ہے بچہ واقعی ولی کے معنی جانتا تھا. بچہ دوسرے دن پرنسپل کے پاس پہنچا, اپنی کلاس فیلو کو لے کر, اپنے کلاس فیلو کو لے کر, دوست کو لے کر پرنسپل کے سامنے موجود ہو گیا. کہا گئے جی آ گیا. کہا کہا تھا ولی کو لے کر آنا. کہا ولی کو لے آیا. کہا یہ تو تمہارا ہم جماعت فرد ہے, تمہارا کلاس فیلو ہے, اس کو تم ولی کے طور پر کیوں لائے ہو؟ کہا آپ ہی تو کہتے ہیں کہ ولی کے معنی دوست کے ہوتے ہیں, لہذا دوست کو لے آیا. اگر آپ سب پرس مانتے تو باپ کو لے کر آتا. دیکھ رہے ہیں؟ میں نے کہا کہ عربی زبان جانتا تو ولی کو کیا کہا؟ دوست. کب تک بچیں گے؟ کب تک دھیان چھوڑائیں گے؟ بالآخر ماننا پڑے گا. مانے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. ختم کیا اپنے آرائے سے. مانے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. جلدی مان لو گے زیادہ بہتر ہے. بالآخر ماننا تو ہے, کیونکہ جب وہ آئیں گے تو وہ سمجھانے نہیں آئیں گے, وہ نفاذ کے لیے آئیں گے. پھر ولایت کا نفاذ ہوگا, پھر عدل و انصاف جاری ہوگا, پھر علی کے عدل کو دنیا دوبارہ دیکھے گی, پھر علی ابن ابی طالب کی یاد دوبارہ تازہ ہوگی, پھر پتہ چلے گا
کہ علی وہ امام ہے حج نافذ کرتے ہوئے حج جاری کرتے ہوئے اپنا پرایا نہیں دیتے جو خدا کا مجرم ہے سزا دیتے ہیں وہاں قرابتداریاں نہیں چلتی ہیں وہاں حق چلتا ہے عدل چلتا ہے اور یہی عدل کامیابی کی طرف لے کر جائے گا تو کیوں نہ آج میں اور آپ اس کربلا کے صدقے اس فرش ازا کے صدقے اس حسین ابن علی کے صدقے اپنے دامن کو بچاتے ہوئے ان کے دامن کو تھام لے کہ جو ہمیں نجات تک لے جانے والے ہیں تاکہ یہ سمجھ آ سکے کہ دین پر عمل کیسے کرنا ہے اور یہ کربلا نے ہمیں سمجھا دیا خواہش یہ ہے کہ آج اس معظمہ کا ذکر کیا جائے کہ جو بی بی ہر جنازے پر سب سے پہلے موجود تھی اور عجب عنوان ہے جناب زینب اولیاء مقام کا ایک طرف شریکت الحسین ہے دوسری طرف ثانیہ زینب ہے دونوں ذمہ داریوں کو ادا کیا ہے جناب زینب نے دونوں ذمہ داریوں ثانیہ زہرا بن کر امام سجاد کا دفاع کیا شریکت الحسین بن کر حسین کے پیغام کو آگے پہنچایا مقاتل دیکھتے ہیں کہ جب بھی کوئی لاشا خیموں میں آتا تھا جب بھی کوئی لاشا آتا تھا تو جناب زینب وہ پہلی ہستی ہوتی تھی کہ جو آ کر اس لاشے سے مربوط خاتون کو سینے سے لگاتا تھا اگر کسی کی ماں موجود ہے تو زینب سینے سے لگا کر دلاسا دے رہی ہے اگر کسی کی زوجہ موجود ہے تو زینب سینے سے لگا کر دلاسا دے رہی ہے اگر کسی کی بیٹی موجود ہے تو زینب سر پر ہاتھ پھیر رہی ہر لاشے پر کل آپ کے سامنے بیان کروں گا کہ جناب علی اکبر کے لاشے پر جناب زینب کی کیا حالت تھی مگر اپنے بچوں کے جب لاشے خیمے میں آئے ہیں نا نیم جا بلند اس وقت جناب زینب اولیاء مقام نے کیا کام کیا اگر حوصلہ ہے تو میں آپ کے سامنے ان کے مسائل کو بیان کروں آج ان بچوں کا ماتم کرنا ہے جن بچوں کی لاش پر ان کی ماں نے بھی ماتم نہ کیا آج ان بچوں پر رونا ہے کہ جن بچوں کے لاش پر ان کی ماں نے ہی روئی وہ زینب اولیاء مقام کے بچوں کو بتا رہی ہے بیٹا کل عاشور کا دن ہے کل سب اپنی اپنی قربانی پیش کریں گے دیکھو جعفر تیار کے بولے ہو حیدر کرار کے نوازوں خبردار ایسا نہ ہو کہ کوئی سنسناتا ہوا تیر آئے اور میرے بھائی کے لگ جائے ماں دودھ نہیں بخشے گی اگر نہر فرات تک گئے اور اپنے کام و ذہن کو تر کیا جبکہ حسین کے بچے پیاسے ہو روزے عاشورا گیا مقتل میں اول من خرج من بنی ہاشم ہوا علی نے لگبت سب سے پہلے علی اکبر بنی ہاشم کی طرف سے روزے عاشورا گئے اصحاب کے بعد انصار کے بعد بنی ہاشم میں سب سے پہلے جناب علی اکبر گئے اب جب جناب علی اکبر کا لاش آ گیا نا اس کے بعد جناب زینب کو جلال آیا دونوں بچوں کو بلایا کہا کہاں نہیں تھا میرے بھائی کی گود اتر گئی اور تم ابھی تک موجود ہو میدان میں کیوں نہیں جاتے کہا مادر گرامی جانا چاہا تھا مگر مامو جان اجازت نہیں ملتی بالآخر بچوں کو اجازت ملی مختصر میں بچے پشت فرس پر سوار ہوئے رجسوانی کرتے ہوئے چلے کہ ہم جعفر طیار کے پوتے ہیں ہم حیدر کرار کے نواسے ہیں ہماری شجاعت کو دیکھو ہم ددیال کی طرف سے بھی شجاع ہیں ہم ننیہال کی طرف سے بھی شجاع اور واقعہ ثابت کیا بچوں نے ایسی جنگ کی ہے مثالی جنگ کربلا میں بچوں کی ہے ایک مرتبہ عمر سعد کہنے لگا ارے یہ جعفر طیار کے پوتے ہیں یہ حیدر کرار کے نواسے ہیں ان کے شیر میں اور ان کی ظلم میں تلوار چلانے کا فن موجود ہے اگر ایک ایک کر کے جاؤ گے نا ان کے سامنے تو کاٹ کے رکھ دیں گے ہر طرف سے گھیر کر مارو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا اور کہیں سے گرز لگتا تھا کہیں سے انی چوہ ہی جاتی تھی کہیں سے تلوار چلائی جاتی تھی چھوٹے بھائی سے سم لگا گیا رفتے پرس سے گرنے لگا کچھ دیر بعد بڑا بھائی گرنے لگا سدادی خیموں کی طرف رکن کر یا خالہ اتر گلی اے
لگائی تو وہ جب سرحانے پہنچے تو دیکھا کوئی شقی بیٹھ کر سب تن سے جدا کرنا چاہ رہا ہے مگر ان دونوں کو دیکھ کر فرار کیا اب جب دیکھا نا تو جان موجود تھی دونوں بچوں کے لاشوں کو اٹھایا نیم جا بدلوں کو اٹھایا اور ابنان کو لے کر خیمے کی طرف چلے اب تک زینب سب سے پہلے ہر شہید کے لاشیں بنا دی تھی نا مگر جب ان دو بچوں کے نیم جا لاشیں آئے ہیں نا تو جناب زینب نظر نہیں آئی اب جب بیویوں نے دیکھا زینب نہیں ہے تو سمجھی شاید زینب ماں ہے بچوں کا داغ سہ نہ پائی غش کھا کر گر گئی پہنچی زینب کے خیمے میں دیکھا سر خاک پر رکھ کر زینب شکر الہی بجا لا رہی ہے پروردگارا زینب کی کمائی ٹھکانے لگی تیرا احسان ہے شانے پکڑ کر لایا گیا لاشوں کے درمیان بٹھا دیا گیا ابھی سانس چل رہی تھی پانی میں لا کر بٹھا دیا گیا اب جب جناب زینب نے بچوں کی نگاہوں میں نگاہیں ڈالی نا نہ جانے نگاہوں نگاہوں میں کیا بات ہوئی بڑا بھائی کہنے لگا اماں اما فرات کے کنارے تک گئے تھے مگر قسم لے لو کاموں کا ہم کو آپ نے فرات سے تنگ نہ کیا زینب نے رضایت کا اظہار کیا روح پرواز کر گئی زینب بچوں پر نہ روئی زینب نے بچوں کا ماتم نہ کیا شام غریبہ آئی کبھی اکبر کا ماتم کیا کبھی اصغر کی یاد ستائی کبھی قاسم کے لیے روئی کبھی ماجائے کا نام لے کر گریا کیا دونوں محمد کا نام نہ لیا گیارہ محرم کو مکہ سے گزری حسین کے لاشے پر خود کو گرا دیا اور ایک سوال کیا آنتا اخی کیا تو میرا بھائی حسین ہے حسین پر روئی اکبر پر روئی اور محمد کا ماتم نہ کیا کوفہ شام کی مناظر طے کر کر شام کے خرابے میں اسیر کر دی گئی رات کو کبھی بھائی کی یاد آئی وہ حسین کہا کبھی اکبر کی یاد آئی وہ اکبر کہا کبھی قاسم کی یاد آئی وہ قاسم کہا کبھی رباب کو گلے لگا کر روئی کبھی فرما کو گلے لگا کر روئی اور محمد کا نام لا لیا زندان سے رہا ہوئی فرش ازا بچھا دی گئی رونے والی آئی اکبر کا پرسا لیا اصغر کا پرسا لیا حسین کا پرسا لیا اور محمد کا نام ڈگنا لیا کربلا میں آئی کربلا میں آ کر تین دن تک ماتم میں مشغول رہی مگر اور محمد کا ماتم نہ کیا سواری پر سوار ہوئی مدینہ پہنچی مدینہ نظر آیا مرسیا پڑا گیا مدینہ کو چلنا لا تقبلینا وبالحسنات والاحسان جینا اے ہمارے جد کے مدینہ ہمارے آنے کو قبول نہ کرنا بڑے حضرت و رنج کے ساتھ آئے ہیں مدینہ کی عورتیں آئی زینب نے حسین کا پرچا لیا ام البنین کو گلے لگا کر عباس کا پرچا لیا عباس کے بھائیوں کا ماتم کیا بچوں پر نہ روئی کچھ دنوں کے بعد عبداللہ ابن جعفر تیار آئے دست ادب چھوڑ کر کہا مولا میرا گھر ویران ہو گیا ہے اگر اجازت دے تو آقا زادی کو گھر لے جاؤں اجازت مل گئی فرش ازائے حسین سے اٹھی زینب گھر کی طرف چلی اب جب گھر میں پہنچی زین خانہ میں بیٹھ گئی بچوں کے خالی اجرے خاک اڑا کر سر پر ڈالی ہوگی اے عبداللہ سال گزر گئے زینب کو کسی نے مار سیاد من نزی نظر من نیا من قلب من قلب من نار اللہ و انہا